दूसरा घर पहुंचा हूं। हमारा ताल्लुक आज का नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताल्लुक मीरपुर से, मेरा खानदान का ताल्लुक आपसे आज से नहीं 3 नस्लों का है। और आज मुझे फख्र महसूस हो रहा है कि आज आपके सामने नया नस्ल कश्मीर का, मीरपुर का, कश्मीर का और पाकिस्तान के लिए जिद्दोजहद करने के लिए आपके सामने मौजूद है। यासिर सुल्तान साहब का वालिद बैरिस्टर सुल्तान साहब के मरहूम के साथ मैंने भी बहैसियत वज़ीर ख़ारजा और जैसे मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन बना, तब से हम बहुत करीबी से काम करते आ रहे हैं। ज़्यादातर बैरिस्टर साहब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ काम किया था और उससे पहले उनके वालिद मेरे नाना कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ काम करता। तो मुझे इस बात के फ़ख्र है और हम दोनों के कंधों पे बहुत बड़ा बोझ है कि हमने अपने बड़ों का जो जिद्दोजहद है वो आगे लेके चलना है। साथ साथ कासिम मजीद साहब आपके सामने हैं, वो मेरे साथ काम कर रहा है, जिद्दोजहद कर रहा है और उनका वालिद, मेरा वालिद और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ काम करते थे। उम्मीद है कि आप दोनों अब एक दूसरे के भाई बनकर, एक दूसरे के हाथ थामकर, एक होके मीरपुर के अवाम की खिदमत करेंगे। मैं इस इलेक्शन कैंपेन को और इस इलेक्शन को कोई आम सा इलेक्शन नहीं समझता हूं। वैसे तो आजाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शंस होते रहे हैं, लेकिन ये जो इलेक्शन है ये शायद आपकी तारीख में, हमारे तारीख में सबसे अहम तरीन इलेक्शन है। इस इलेक्शन में जो आप फैसले करेंगे, आजाद कश्मीर का मुस्तकबिल आपका इस इलेक्शन के फैसले के साथ जुड़ा हुआ है। और मेरा ख्वाहिश ये है कि आजाद कश्मीर का बहादुर और गयूर अवाम ऐसा फैसला करे कि आजाद कश्मीर का मुस्तकबिल रोशन हो, आजाद कश्मीर के अवाम के लिए मसाइल में इजाफा नहीं तो कमी हो। और मैं चाहता हूं कि आजाद कश्मीर और खास तौर पे मीरपुर के अवाम ऐसे फैसला करे कि हम साथ मिलकर तारीख रकम करें। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बड़े बड़े काम किए थे। कायदे अवाम ने इस मुल्क को, पाकिस्तान को, सरजमीन बे आइन को आइन दिया। और आइन दिया तो कैसे आइन? एक मुत्तफ़िका आइन, एक वफाकी आइन, एक जमहूरी आइन और असल मानों में एक इस्लामी आइन। तो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तोहफा। कायदे अवाम ने बहुत काम किया, तारीखी काम किया। इस मुल्क को एटम बम का तोहफा दिया और आज तक वो पूरी मुस्लिम उम्मा में एक ही एटम बम है, तो वो आपका है, कायदे अवाम का दिया हुआ। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने दौर में, अपने वक्त में तारीख हासिल की थी। वो एक नहत्ती लड़की थी, 2 आमिर से टकरा के जीत गई। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जिंदगी में जो काम की वो तारीख याद रखे।
صدر زرداری نے تاریخ رقم کر لیا ہے. جو 1973 کے کانسٹیٹیوشن تھا، جو 18ویں ترمیم تھا، جو صوبہ کے حقوق تھے، وہ صدر زرداری صاحب نے جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے نامکمل مشن تھا وہ 18ویں ترمیم کے صورت میں مکمل کر کے دکھایا. جو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ تھا، وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی صورت میں اصل معنوں میں عمل درآمد کر کے دکھایا. اب میرا باری ہے، آپ کا باری ہے، آپ کا باری ہے کہ ہم نے مل کے تاریخ رقم کرنا ہے. ہم نے اپنا تاریخ، اور اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ تاریخ یہ یاد رکھے کہ بلاول بھٹو زرداری نے، پاکستان پیپلز پارٹی نے حق حاکمیت کا حقوق، حق ملکیت کا حقوق اور حق روزگار کے حقوق آزاد کشمیر کے عوام کو دلوایا تھا. گلگت بلتستان کے عوام نے ابھی حال ہی ہے اسی منشور پہ میں ان کے پاس گیا تھا، اسی منشور پہ میں نے اپنا الیکشن مہم چلایا تھا، اور اسی منشور کو گلگت بلتستان کے عوام نے اکثریت کے ساتھ جتوایا تھا. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ حق حاکمیت، حق ملکیت اور حق روزگار میں گلگت بلتستان کے عوام کو دلوا کے دکھاؤں گا. اب آزاد کشمیر کے کانٹیکس میں یہی منشور آپ کے پاس لے کر آیا ہوں، اور اس کا میں تفصیل سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. آسانی سے، آسان لفظوں میں آزاد کشمیر کے عوام کو وہ حقوق دلوانا چاہتا ہوں جو پاکستان کے عوام کے پاس ہے، جو بھارت کے عوام کے پاس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو عالمی سطح پہ حق حاکمیت کا جدوجہد ہے، ہم نے 3 نسلوں سے وہ جدوجہد لڑتے آ رہا ہو، اور آپ کے سامنے ہے کہ قائد عوام کا کردار کیا تھا، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا کردار کیا تھی. لیکن جو پاکستان کے اندر اور جو آزاد کے کشمیر کے اندر جو حق حاکمیت اور حق حکمرانی کے جدوجہد ہے، اس کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے. اس کو ہم نے ایسے آگے لے کے چلنے ہیں جیسے میں آزاد کشمیر کے عوام کو حقوق بھی دلوا دوں، اور عالمی سطح پر جو آپ کے حق حاکمیت کا بیانیہ ہے، جو آپ کے حق حاکمیت کا موقف ہے، اس کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ممکن ہے، یہ 100% ممکن ہے کہ ہم آزاد کشمیر کا حقوق بھی دے دیں، اور عالمی سطح پر ان کے آزادی کا جدوجہد، ان کا رائے شماری کا جدوجہد، ان کا پلیبسائٹ کا جدوجہد بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ کو حقوق ملیں. اور حق حاکمیت کے حقوق صرف پاکستان میں یہ مہاجرین کے بارے سیٹ جو ہے، حق حاکمیت کا سوال، حق حاکمیت کا کانسیپٹ، حق حاکمیت کا جو منشور ہے، وہ یہ صرف 12 سیٹیں کے سوال کا نہیں ہے. ہاں، میں اس الیکشن میں وہ واحد سیاسی جماعت ہوں جو یہ 12 سیٹوں کے ساتھ بھی انصاف کروانا چاہتا ہوں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جب دھاندلی ہوتا ہے، جب 12 سیٹوں پہ دھاندلی ہوتا ہے، جب لوگ سمجھتے ہیں کہ 12 سیٹ ان کے جیب میں ہے، تو پھر وہ آپ کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں. میں ان لوگوں کی بات نہیں مانتا جو کہتے ہیں کہ مہاجرین کو کوئی نمائندگی نہ دے. میں ان لوگوں کو بات نہیں مانتا جو کہتے ہیں کہ مہاجرین کو ووٹ نہ دے. میں کہتا ہوں کہ مہاجرین کو ووٹ بھلے دے دے، مہاجرین کو نمائندگی دے دے، مگر کشمیر کا فیصلہ پنجاب نہیں کرے گا، کشمیر کا فیصلہ سندھ نہیں کرے گا، کشمیر کا فیصلہ کشمیر کرے
گا. آپ مجھے اکثریت دے, 2 دہائی اکثریت دے, اور انشاءاللہ تعالی میں آزاد کشمیر کا آئین میں ترمیم لے کر آؤں گا جس میں آپ کے ساتھ انصاف ہوگا اور مہاجرین کے لیے, ان کے لیے بھی انصاف ہوگا. یہ ممکن ہے. مگر آپ کے حق حاکمیت, آپ کے حق حکمرانی کا سوال کیا یہ صرف 12 سیٹوں تک نفی ہوئی ہے؟